السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. شیخ, تراویح کے تعلق سے میرا ایک سوال ہے کہ نماز تراویح میں دعائے قنوت قبل الرکوع پڑھیں یا بعد الرکوع؟ نیز یہ بھی واضح کریں کہ دعائے قنوت میں ہاتھ اٹھانا ثابت ہے کی نہیں. اس طریقے سے جب امام صاحب دعائے قنوت پڑھیں گے تو مقتدی لوگ کیا کریں گے؟ مقتدی لوگ بھی امام صاحب کے ساتھ دعائے قنوت پڑھیں گے ان کے پیچھے پیچھے ان کی اقتداء میں, یا پھر مقتدی لوگ صرف آمین کہیں گے؟ تو براہ کرم اس مسئلے کی وضاحت فرمائیں, جزاکم اللہ خیرن. یہ ہمارے بھائی صاحب ایک سوال کر رہے ہیں, اور ایسا سوال ہے جو رمضان میں بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے اور بڑا ہی معروف سوال ہے, اس کا جواب بھی بہت ہی معروف ہے. تو بھائی صاحب کا کہنا ہے کہ قنوت وطر میں جو دعا پڑھیں گے تو وہ رکو سے پہلے پڑھیں گے یا رکو کے بعد؟ تو دیکھیں, صحیح بخاری کی روایت ہے جس میں یہ پوری طرح سے صراحت ہے کہ رکو سے پہلے قنوت پڑھنا ہے. یہ بہت ہی واضح دلیل ہے. تو قنوت وطر, جو وطر والا قنوت ہے, اسے اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو صریح روایات میں تو یہی ہے کہ رکو سے پہلے پڑھنا ہے, اس لیے ہم اسی کو بہتر سمجھتے ہیں کہ رکو سے پہلے اس کو پڑھنا چاہیے. اسی طرح سے اس کے الفاظ بھی منصوص ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیے ہیں, تو وہی الفاظ پڑھنے چاہیے. اور قنوت وطر کے سلسلے میں یہ بالکل نہیں ملتا کہ پیچھے جو لوگ کھڑے ہیں وہ ہاتھ اٹھائیں گے, آمین کہیں گے, ایسا کچھ بھی نہیں ملتا. اس لیے امام صاحب پڑھیں گے, پیچھے لوگ خاموشی کے ساتھ کھڑے رہیں گے. یہ قنوت وطر کا مسئلہ ہے. اور یہ جو باتیں آپ کہہ رہے ہیں, ہاتھ اٹھانا, آمین کہنا, یہ وغیرہ وغیرہ, یہ ساری چیزیں قنوت نازلہ سے متعلق ہیں. قنوت نازلہ جو ہے, یعنی مسلمانوں پر کوئی آفت آئی ہے, اس کے تعلق سے اگر وہ قنوت نازلہ پڑھ رہے ہیں تو اس میں یہ ساری چیزیں ہیں کہ آدمی دعا کر سکتا ہے, ہاتھ بھی اٹھائے گا اور پیچھے آمین بھی کہیں گے. تو قنوت نازلہ اگر ہے تو اس میں یہ ساری چیزیں ہیں, قنوت وطر میں نہیں ہیں. اس لیے قنوت وطر آپ پڑھ رہے ہیں تو رکو سے پہلے پڑھنا چاہیے, اور جیسے ثابت ویسے پڑھنا چاہیے. قنوت نازلہ آپ پڑھ رہے ہیں تو اس کے لیے آپ آزاد ہیں. جہاں تک رمضان میں تراویح کے ساتھ جو وطر ہوتی ہے اس میں قنوت کی بات ہے, تو صحیح ابن خزیمہ میں ایک روایت ہے, شیخ البانی رحمہ اللہ نے قیام رمضان میں اس کو صحیح قرار دیا ہے کہ صحابہ کرام نصف رمضان کے بعد رکوع کے بعد قنوت پڑھتے تھے, اس میں دعا کرتے تھے. تو وہ رکوع کے بعد صحابہ کرام اس کو قنوت نازلہ کی طرح سے پڑھتے تھے. تو صحابہ کرام سے یہ ثابت ہے, اس لیے اگر کوئی اس پہ عمل کرنا چاہتا ہے, یعنی رمضان میں جو وطر پڑھی جاتی ہے اور وطر میں رکوع کے بعد قنوت پڑھتا ہے, اس میں دعا کرتا ہے, ہاتھ اٹھاتا ہے جیسا کہ حرم میں ہوتا ہے, تو اس طرح سے وہ کر سکتا ہے. ہم اس کو غلط نہیں کہہ سکتے کیونکہ صحیح ابن خزیمہ کی روایت ہے کہ صحابہ کرام سے وہ ثابت ہے. تو اگر کوئی اس طرح سے کرتا ہے تو سمجھیے وہ قنوت نازلہ جیسا ہو گیا, قنوت نازلہ ہو گیا وہ. تو اس میں جب قنوت نازلہ کی طرح سے وہ ہو گیا پوری طرح سے رکوع کے بعد, تو رکوع کے بعد ہو گیا, قنوت نازلہ ہو گیا, اس میں بہت ساری آپ دعائیں کر رہے ہیں تو اس میں آپ ہاتھ اٹھا سکتے ہیں, پیچھے والے آمین کہہ سکتے ہیں, پوری طرح سے وہ چیز قنوت نازلہ جیسے ہوگی. لیکن اگر آپ صرف قنوت وطر پڑھ رہے ہیں, رکوع سے پہلے پڑھ رہے ہیں, تو رکوع سے پہلے آپ کو پڑھنا ہے تو بس وہی الفاظ پڑھیے جو ثابت ہیں, اور خاموشی کے ساتھ پڑھیے. اس میں دعا, ہاتھ اٹھانا, ایسا کچھ بھی ثابت نہیں. بلکہ رکوع سے پہلے جو حالت ہوتی ہے, جیسے ہم عام نمازیں پڑھتے ہیں تو رکوع سے پہلے کیا حالت ہوتی ہے؟ رکوع سے پہلے یہ ہوتے ہیں کہ ہم قیام میں ہوتے ہیں, خاموشی سے امام جو پڑھ رہا ہے وہ سنتے ہیں. تو ایسے رکوع سے پہلے اگر قنوت وطر امام پڑھ رہا ہے تو وہ بھی اسی انداز سے ہم کو پڑھنا پڑے گا. لیکن رکوع کے بعد آپ پڑھنا چاہیں رمضان میں تو پڑھ سکتے ہیں. تو جب رکوع کے بعد آپ کر دیں گے نا تو وہ ساری چیزیں آپ کے لیے جائز ہو جائیں گی, ہاتھ اٹھا سکتے ہیں, دعا کر سکتے ہیں, آمین کہہ سکتے ہیں, وہ ساری چیزیں جائز ہوگی. تو یہ فرق ذہن میں رہے کہ اگر رکوع سے پہلے پڑھیں گے تو یہ معاملہ ہے, رکوع کے بعد پڑھیں گے تو یہ, اور آپ کے لیے جائز ہے, لوگ رکوع کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں اور پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.